نبی سب کرم ہے، یا نبی سب کرم ہے تمہارا، یہ جو بارے نیارے ہوئے ہیں، یہ جو بارے نیارے ہوئے ہیں، یہ جو بارے نیارے ہوئے ہیں، اب کمی کا تصور بھی کیسا کیسا، اب کمی کا تصور بھی کیسا، جب سے منگتے تمہارے ہوئے ہیں، ہوئے ہیں یا نبی سب کرم ہے تمہارا، یہ جو ہمارے پیارے ہوئے ہیں۔ ان کے دربار سے جب بھی جب میں نے سبحان اللہ سبحان اللہ، ہاتھ وہ اٹھائے جس کی دائیں ہاتھ کی پانچوں انگلیاں سلامت ہیں، آئے ہائے آئے ہائے، میری آزمائی ہوئی بات ہے جو کہنے لگا ہوں، پانچ انگلیوں والا دونوں ہاتھ اٹھا کے بولے گا کہ ان کے دربار سے جب بھی میں نے پنجتن کے وسیلے سے مانگا مانگا، پنجتن کے وسیلے سے مانگا، پنجتن کے وسیلے سے مانگا مانگا، پنجتن کے وسیلے سے مانگا مانگا، چار یاروں کے صدقے سے مانگا مانگا، غوث اعظم کے صدقے سے مانگا مانگا، اپنے داتا کے صدقے سے مانگا مانگا، اپنے خواجہ کے صدقے سے مانگا مانگا، اپنے مرشد کے صدقے سے مانگا، اتنے صدقوں سے مانگا، پتہ کیا ہوا، مجھ کو خیرات فوراً ملی ہے ملی ہے، مجھ کو خیرات فوراً ملی ہے، خوب میرے گزارے ہوئے ہوئے یا نبی سب کرم ہے تمہارا، تمہارا یا نبی سب کرم ہے تمہارا، یہ جو ہمارے نیارے ہوئے ہیں، ہوئے ہیں یا نبی سب کرم ہے تمہارا، یہ جو ہمارے نیارے ہوئے ہیں، کر لو غلامی غلامی آل زہرا کی، کر لو غلامی، کیونکہ ان کی نسبت سے زاہد نیازی پرسکون غم کے مارے ہوئے ہیں، ہوئے ہیں یا نبی سب کرم ہے تمہارا،